बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं बिलाल पाकिस्तान वाला। नाजरीन, आज हम बड़े ही सेंसिटिव मौजू पर बात करने जा रहे हैं जो कि आजकल पाकिस्तान के तूल अर्ज़ में हर घर, हर दुकान, हर बाज़ार, हर जगह पे मौजू बहस है। वो ये है कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ या ग्रैंड डेमोक्रेटिक अलाइंस की मूवमेंट किधर जाएगी, इसके क्या नताइज निकलेंगे। मियां नवाज शरीफ की तकरीर में किस इंटरनेशनल ब्लॉग की जानिब इशारा किया गया और मियां नवाज शरीफ का लबो लहजा इतना सख्त क्यों था। क्या मियां नवाज शरीफ को कोई इंटरनेशनल प्लेयर्स की हमायत हासिल हो गई है? अगर हुई है तो वो इंटरनेशनल प्लेयर्स कौन हैं, किन बुनियादों पर उन्हें ये हमायत हासिल हुई है। इसी तरह हुकूमत पाकिस्तान ने ताहिर अशरफी की अपॉइंटमेंट क्यों की है, किसके मुकाबले में लाया है, उनका टास्क क्या होगा, क्या वो इसमें कामयाब होने की सलाहियत रखते हैं, और इसके अलावा इस्टेब्लिशमेंट क्या किरदार अदा करने वाली है। क्या ग्रैंड डेमोक्रेटिक अलाइंस अपनी तहरीक के नतीजे में इमरान खान से इस्तीफ़ा लेने में कामयाब हो सकेगी कि नहीं हो सकेगी। आज हम आपको इन तमाम सवालात का जवाब देने की कोशिश करेंगे। लेकिन इससे पहले कि मैं बातचीत को शुरू करूं, आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि हमारे चैनल को यूट्यूब पे पाकिस्तान वाला टीवी को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और बेल का आइकन ज़रूर ऑन कर ऑल नोटिफिकेशन को ज़रूर क्लिक कीजिएगा ताकि हमारी ये तमाम वीडियोस आप तक पहुंच सकें। तो जी नाजरीन, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की तकरीर इस वक्त मौजूए बहस है और उन्होंने पहली मरतबा बहुत अरसे के बाद बहुत शदीद लबो लहजा इख्तियार किया और उनके लबो लहजे में ख़ासा एतमाद भी दिखाई दे रहा था, जिसके बाद ये कहा गया कि शायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को किसी जानिब से ये इशारा मिला है या हिमायत मिली है कि जिसके नतीजे में उन्होंने एक तवील अरसे के बाद एक सख्त लबो लहजा इख्तियार किया है। वो हिमायत किसकी थी, किस तरह है, तो थोड़ा सा हम आपको आज इन मौज़ूआत पे बताते हैं। तो नाज़रीन, सबसे पहले तो हम आपको ये बताएं कि ज़राए का ये कहना है कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को सऊदी अरब की हमायत हासिल हो गई है और ज़राए का ये भी दावा है कि सऊदी अरब के क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सुलेमान को नवाज शरीफ राज़ी करने में कामयाब हो गए हैं। मैंने लफ्ज़ नाराज़ थे, उनको राज़ी करने में कामयाब हो गए इसलिए इस्तेमाल किया है कि आपको याद होगा कि सऊदी अरब ने यमन में पाकिस्तान की फ़ौज भिजवाने की दरख्वास्त की थी या ख्वाहिश का इजहार किया था और उस वक़्त मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की यहाँ हुकूमत थी पाकिस्तान में। तो उन्होंने डायरेक्टली ख़ुद से कोई फ़ैसला करने के बजाय या काबीना में से ये फ़ैसला लेने के बजाय कि फ़ौज भेजी जाए या ना भेजी जाए, ये मामला कौमी असम्बली और सेनेट यानी पार्लियामेंट में ले गए थे और पार्लियामेंट से इस बात की हमायत नहीं की गई कि पाकिस्तान की फ़ौज को यमन में लड़ने के लिए भेजा जाए, क्योंकि माजी में इसके तल्ख नताइज निकल चुके हैं अफ़गानिस्तान की सूरत में और दीगर ममालिक की सूरत में। तो पाकिस्तान की अफवाज को यमन ना भेजने का फ़ैसला पार्लियामेंट ने मुश्तरका तौर पर इत्तफ़ाक़ राय से किया, जिसके बाद सऊदी अरब पाकिस्तान से बल्कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ से नाराज़ हो गए थे, क्योंकि सऊदियंस का ये कहना था कि बुरे वक्त में हमने नवाज शरीफ को बचाया भी और उनको अपने यहाँ पनाह भी दी और सहूलतें भी दी। फिर उनकी वापसी में भी, पाकिस्तान वापसी के लिए भी उनका किरदार था। लेकिन इसके बाद हमें मियां मोहम्मद नवाज शरीफ और सऊदी अरब की जो गवर्नमेंट है या उनकी जो बादशाहत है उनके और दरमियान दूरियां दिखाई दी। लेकिन अब हाल ही में पाकिस्तान के अंदर क्या इंटरनेशनल सतह पर दो बड़े ब्लॉक्स बनाने की तैयारियां हो रही हैं, जो कि काफ़ी अरसे से, काफ़ी सालों से ये काम जारी है, जिसको लीड कर रहा है चाइना, रूस है, इसके अलावा टर्की है, ईरान है और कुछ और ममालिक भी शामिल हैं। इस ब्लॉक के अंदर पाकिस्तान भी जाने की तकरीबन जा चुका था या जाने की तैयारियों में था, जिसकी वजह से सऊदी अरब और अमेरिकन ब्लॉक्स हमसे नाराज़ थे। तो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने अपनी तकरीर में जिस ब्लॉक का जिक्र किया और उन्होंने कहा कि ये इंटरनेशनल ब्लॉक्स बनाए जा रहे हैं और क्या मुल्क इस तरह चलाया जाता है, शायद उनका ये इंदिया इसी जानिब था, जो कि उन्होंने सऊदियंस को या इंटरनेशनल प्लेयर्स जो इस ब्लॉक के अगेंस्ट हैं उनको राज़ी करने के लिए कहा, या शायद कुछ ऐसी यकीन दहानी भी हो सकती है कराई कि मैंने अपनी तकरीर में पहले दिन से इस बात का इजहार करके ये अपनी वाजिया पॉलिसी देती है कि शायद कि हमारी हुकूमत अगर दोबारा आई तो हम ऐसे किसी ब्लॉक का हिस्सा नहीं बनेंगे। दूसरा जो यहाँ पे एक बड़ा मसला डिस्कस होता रहा
کہ عمران خان صاحب جو جس طرح سے سخت لب و لہجہ اپنائے ہوئے ہیں، اور اسی طرح سے میاں محمد نواز شریف نے بھی بہت سخت لب و لہجہ اختیار کیا ہے، تو یہ طے ہوا ہے ذرائع کے مطابق کہ جس طرح عمران خان اب سخت لب و لہجہ اپنا کے بیٹھے ہیں، تو اپوزیشن کو مفاہمت یا نرمی کا رویہ اپنانے کے بجائے سخت لب و لہجہ اپناتے ہوئے پبلک کو اب سڑکوں پہ لانا ہوگا، تاکہ عمران خان اور پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کے اوپر ایک پریشر بلڈ ہو سکے، اور تاکہ پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کل اسٹیج پہ آ سکے کہ وہ ہم سے بات چیت کرنے کے لیے آمادہ ہو، اور پھر ہم اپنے جو مطالبات ہیں حکومت کی تبدیلی کے اور دیگر وہ اپنے منوا سکیں۔ جوابی حکمت عملی حکومت کی کیا ہے جو کہ جس پہ انہوں نے کام کیا ہے، وہ یہ ہے کہ جس طرح کہ مولانا فضل الرحمان صاحب گرینڈ ڈیموکریٹک الائنس کے چیئرمین اس لیے بنائے گئے کہ سعودی عرب کی پوری حمایت اس تحریک میں حاصل کرنی ہے، تو اس لیے مولانا فضل الرحمان صاحب کو کاؤنٹر کرنے کے لیے سعودینز کے لیے کہ کس طرح سے سعودین کو ہم یقین کرائیں کہ ہم آپ کے مخالف نہیں ہیں، تو مولانا طاہر اشرفی جن کے بارے میں یہاں ایک قیاس ہے یا خیال ہے کہ وہ مولانا فضل الرحمان کی طرح سعودی عرب میں بڑا گہرے تعلقات رکھتے ہیں اور اثر و رسوخ ہے ان کا، اور جو رائل فیملی ہے اس کے اندر بھی ان کا کافی تعلقات ہیں، وہ مولانا فضل الرحمان کی اس تحریک میں اگر وہ مولانا فضل الرحمان اگر سعودیہ سے یا گرینڈ ڈیموکریٹک الائنس سعودیہ سے حمایت لینے کی کوشش کرتا ہے، تو اس حمایت کو مولانا طاہر اشرفی کے ذریعے کاؤنٹر کیا جائے گا۔ یہاں پاکستان کے طول و عرض میں اس حوالے سے یہ بھی بات ہو رہی ہے کہ مولانا طاہر اشرفی شاید اس کے لیے اتنے سوٹیبل نہیں ہیں، کیونکہ مولانا فضل الرحمان کے روٹس سعودی عرب میں بہت مضبوط ہیں، اور ان کا پاکستان میں جو اپنا فقہ ہے، جو ان کا نظریے کے لوگ ہیں، ان کی بہت بڑی تعداد موجود ہے، جبکہ طاہر اشرفی صاحب ابھی شاید اس سٹیج پر نہیں پہنچے۔ یہ ایک عام رائے ہے، جبکہ ابھی تک جو پاکستانی اسٹیبلشمنٹ ہے وہ ہمیں عمران خان صاحب کی مکمل حمایت تائید کرتی ہوئی دکھائی دیتی ہے، بلکہ پاکستانی اسٹیبلشمنٹ یہ تاثر مبینہ طور پہ کئی جگہ پہ دے چکی ہے کہ ہم عمران خان صاحب کی حکومت کو کسی جگہ خراب ہونے یا گرنے نہیں دیں گے، کیونکہ یہ ایک عام تاثر اور یا اوپن سیکرٹ ہے کہ پاکستان میں عمران خان صاحب کی کو برسر اقتدار لانے میں اسٹیبلشمنٹ کا سب سے بڑا کردار ہے۔ تو یہ اگر کہا جائے کہ عمران خان دراصل اسٹیبلشمنٹ کی حکومت ہے تو یہ غلط نہیں ہوگا، تو اس لیے اسٹیبلشمنٹ پوری آب و تاب کے ساتھ پوری طاقت کے ساتھ عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑی ہے، اور یہی وجہ ہے کہ عمران خان صاحب کے جو باڈی لینگویجز میں وہ کافی پر اعتماد دکھائی دیتے ہیں، کیونکہ انہیں اندازہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ انہیں کسی صورت گرنے نہیں دے گی۔ عمران خان صاحب کی اور ان کی پارٹی کی سوچ یہ بھی ہے کہ عمران خان صاحب کی حکومت کا گرنا مطلب اسٹیبلشمنٹ کا گرنا ہوگا، تو لہٰذا اسٹیبلشمنٹ آخری دم تک زور لگائے گی اور اس حکومت کو گرنے نہیں دے گی۔ پھر ایک سوال تھا کہ کیا گرینڈ ڈیموکریٹک الائنس اپنی تحریک کے نتیجے میں عمران خان صاحب سے استعفیٰ لے سکے گا؟ تو ظاہری بات ہے اب آئین کا آرٹیکل 58(2) بھی نہیں رہا کہ جس میں پرائم منسٹر کو گھر بھیجا جا سکے، صدر کے پاس یہ اختیار نہیں ہے، تو اب واحد حل یہی ہے کہ پرائم منسٹر استعفیٰ دے دیں تو تب ہی حکومت ٹوٹ سکتی ہے، ادروائز اس کا کوئی اور دوسرا راستہ نہیں ہے۔ تو جس طرح میاں محمد نواز شریف صاحب سے جنرل پرویز مشرف بڑی سختیوں کے باوجود قید و بند کی صحبتیں دینے کے باوجود استعفیٰ نہیں لے سکے تھے، اسی طرح میری جو رائے ہے وہ یہی ہے کہ اگر گرینڈ ڈیموکریٹک الائنس بہت بڑا دھرنا دینے میں کامیاب ہو بھی گئی، بہت بڑے پاکستان میں مظاہرے اور جلسے جلوس کرنے میں کامیاب ہو بھی گئی، اس کے نتیجے میں پریشر تو بہت زیادہ بلڈ ہو سکتا ہے، لیکن عمران خان صاحب سے بھی استعفیٰ نہیں لیا جا سکے گا، کیونکہ عمران خان صاحب کی ابھی تک جو پارلیمنٹ کے اندر اور باہر باڈی لینگویج اور ان کی حکمت عملی ہے وہ جارحانہ ہے، دفاعی نہیں ہے، اور انہوں نے کسی بھی سٹیج کے اوپر دفاعی حکمت عملی اختیار نہیں کی ہے۔ ایسی صورت میں بھی عمران خان کسی بھی صورت استعفیٰ لے کے گھر جانا پسند نہیں کریں گے، بلکہ وہ بھی ڈٹ جائیں گے، اور ان سے استعفیٰ لینا شاید اتنا آسان نہ ہو، بلکہ اگر میں یوں کہوں کہ اسٹیبلشمنٹ بھی شاید ان سے استعفیٰ نہ لے سکے تو یہ میرا خیال ہے غلط نہیں ہوگا، کیونکہ جس طرح جنرل مشرف میں کہہ چکا ہوں کہ نواز شریف سے استعفیٰ نہیں لے سکے تھے، اسی طرح شاید پاکستانی اسٹیبلشمنٹ بھی عمران خان سے استعفیٰ نہ لے سکے۔ گرینڈ ڈیموکریٹک الائنس کی اس تحریک کے نتیجے میں چاہے وہ استعفیٰ لینے میں کامیاب ہو سکیں یا نہ ہو سکیں، لیکن ایک بات ضرور دکھائی دے رہی ہے جس کے قوی امکانات ہیں کہ
آئندہ جو انتخابات ہوں گے اس کے اندر اس تحریک کے نتیجے میں عمران خان صاحب کی پوزیشن بہت زیادہ خراب ہو چکی ہوگی اور ان کے لیے شاید نیکسٹ ٹائم گورنمنٹ بنانا کافی مشکل ہوگا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ عمران خان اپنے کارڈز کس طرح سے کھیلتے ہیں، اور اگر وہ کوئی غلطیاں کرتے ہیں تو ان کا خمیازہ بھگتیں گے، اگر وہ کوئی غلطی نہیں کرتے اور اچھے طریقے سے پلے کرتے ہیں تو اس تحریک کو ناکام بھی بنا سکتے ہیں۔ اس حوالے سے ہم انشاءاللہ یہ جو تحریک چل رہی ہے اس حوالے سے گاہے بگاہے آپ کے سامنے پیش ہوتے رہیں گے اور آپ کو تازہ ترین اندر کی خبریں دیتے رہیں گے۔ میری ریکویسٹ ایک مرتبہ پھر ہے کہ ہمارے چینل کو یوٹیوب پہ پاکستان والا ٹی وی کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کا اور میرا نگہبان ہو۔